نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. اللہ رب العالمین نے انسان کو ضروریات کا پتلا بنایا ہے، اسے کھانے کی بھی ضرورت ہے، اسے پینے کی بھی ضرورت ہے، اور یہ ایسی ضرورت ہے کہ جس کے بغیر چارہ نہیں، نہیں کھائے گا ہلاک ہو جائے گا، نہیں پیے گا ہلاک ہو جائے گا، یعنی اسے اس دنیا میں محنت بھی کرنی اور کمانا بھی. اگر انسان محنت نہ کرے اور سمجھے کہ مجھے میرا رزق ویسے ہی مل جائے گا، یہ بھی ممکن نہیں ہے.
اور انسان محنت تو کرے لیکن اس محنت میں پھر جائز ناجائز حلال حرام کا فرق نہ رکھے پھر بھی حق تباہ ہو جائے. تو یہ چیز انسان کے لیے جہاں ضروری ہے وہاں انسان کے لیے بڑی حساس بھی ہے کہ پیسہ کمانا بھی ہے محنت بھی کرنی ہے لیکن وہ محنت کیسی ہو وہ پیسہ کیسا ہو وہ روزی کیسی ہو اس چیز کا بھی خیال رکھنا. اور یہ ایک ایسی چیز ہے رزق کہ جس سے اللہ کے انبیاء بھی بالا نہیں تھے, اللہ کے نبیوں کو بھی اس چیز کی ضرورت ہوتی تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ایسے واقعات آئے کہ آپ بھوک کی وجہ سے اپنے گھر سے نکلے, گھر میں کوئی چیز ہی نہیں, کوئی چیز مل نہیں رہی, کوئی سبب نہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک دو ساتھیوں کے ساتھ نکلے کہ کسی دوست کے پاس جاتے ہیں اسے کہتے ہیں بھائی کھانا کھلاؤ. تو یہ کھانا یہ انسان کی بیسک ضرورت ہے لیکن شرط یہ ہے کہ یہ جو ضرورت ہے یہ انسان حلال طریقے سے پوری کرے. بڑے حکم ہیں, انبیاء کو بھی حکم ہے, لوگوں کو بھی حکم ہے, لیکن یہ ایک ایسا خاص حکم ہے کہ جو جس انداز سے نبیوں کو دیا گیا بالکل اسی انداز سے لوگوں کو دیا گیا, کوئی فرق نہیں رکھا گیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم, اے ایمان والو اگر تم مومن ہو, اگر تم کہتے ہو کہ ہم اللہ اس کے رسول پر ایمان لائے ہیں, اس کا دعویٰ کرتے ہو, اس کا اعلان کرتے ہو, تو پھر اس دعوے کی اس اعلان کی ایک شرط یہ ہے کلو من طیبات, پاک اور حلال کھانا ہے, نہ پاک بھی نہیں کھانا اور جو حرام ہو وہ بھی نہیں کھانا. یہ ایمان کی شرط یا ایھا الذین آمنوا کلو من طیبات ما رزقناکم, حلال بھی کھانا ہے پاک بھی کھانا ہے, نہ پاک بھی نہ ہو اور حرام بھی نہ ہو. اور یہی حکم اللہ تعالیٰ نے اسی طریقے سے اپنے انبیاء کو بھی دیا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات, اے رسولو کھانا ہمیشہ حلال اور پاک کھانا, ہمیشہ کھانا حلال اور پاک کھانا. وہ مومن کیسا, وہ مومن کیسا, وہ مسلمان کیسا کہ جس کی روزی وہ حلال حرام کے فرق کے بغیر چل رہی, جس کی روزی میں حلال اور طیب کا کسی قسم کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں, جو دل کیا وہ کھا لیا, جو من میں آیا وہ کر لیا, جہاں ہاتھ پڑا مار لیا. یہ انسان یہ مومن اور مسلمان ہونے کا یوں کہہ لے کہ حقدار نہیں. مومن کے اوپر تو فرض ہے کہ وہ حلال کھائے, اور یاد رکھیں کہ ایمان کے تقاضے بھی حلال کھانے سے ہی پورے ہوتے ہیں. بندہ یہ نہ سمجھے کہ چلو حرام حرام کھا لیا تو چلو یہ حرام کا ہی گناہ ہے باقی سارے سلسلے ٹھیک ہے, نہیں. جب انسان یاد رکھیں جب انسان کی روزی حرام ہے, جب انسان کا کھانا حرام ہے, تو اس انسان کے ایمان اور اسلام کی بیس یہ ٹوٹلی طور پر تباہ ہو جاتا ہے, ٹوٹل تباہ ہو جاتا ہے. اس کی کسی چیز کا کوئی اثر نہیں رہتا, اس کی کسی چیز اور کسی عمل کا اسے اجر نہیں ملتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایھا الناس لوگو ان اللہ طیب, رب تعالی جیسی پاک, رب تعالی جیسی خوبصورت ذات ہے ہی کوئی نہیں. ان اللہ طیب, اللہ رب العالمین خوبصورت ترین اور پاک ترین ذات, ہر لحاظ سے پاک, لا يقبل الا طيبا, اور جب وہ ذات پاک ہے تو پھر وہ چیز بھی پاک ہی لیتا ہے, وہ پسند بھی پھر پاک چیز کو کرتا ہے, وہ پسند بھی اچھی چیز کو کرتا ہے. وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ, اور یہ پاکیزگی ایسی چیز ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جیسے رسولوں سے طلب کی عام لوگوں سے بھی ویسے ہی طلب کی.
یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، پاک کھا کر نیک عمل کرنا ہے. اگر پاک نہیں نہ کھا رہے، کھانے میں پاکیزگی نہیں، تو یاد رکھیں پھر کسی نیکی کی بھی کوئی پاکیزگی نہیں، کسی نیکی کا بھی کوئی فائدہ نہیں. یاد رکھیں پاکیزگی وہ ظاہر کی ہو وہ باطن کی ہو، یاد رکھیں دونوں پاکیزگیاں ضروری. یہ نہیں کہ انسان کہے جو دو اندر کی ناپاکی ہے، یہ دو طرح سے، دل کی ناپاکی ہو تو یہ نفاق، دل کی ناپاکی ہو تو یہ نفاق ہے، اور یہ کافروں سے زیادہ خطرناک. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. اور اگر باطن کے کھانے پینے کی ناپاکی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے آ جاتی، اور جسم کی ناپاکی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کے دوران آپ نے جوتے اتار دی، صحابہ نے بھی دیکھا دیکھی اتار دی، اللہ اکبر. یہ اطاعت، اسے کہتے ہیں اطاعت، اسے کہتے ہیں اتباع، اسے کہتے ہیں محبت. صحابہ نے بھی اتار دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد جب سلام پھیرا تو کیا دیکھا کہ سب کے جوتے اترے ہوئے. فرمایا بھائی خیر ہے سب نے جوتے اتار دیے؟ فرمایا اللہ کے رسول جب ہم نے آپ کو جوتے اتارتے ہوئے دیکھا تو ہم نے بھی اتار دیے. ہو سکتا ہے کوئی نماز میں وہی آ گئی ہو. اللہ اکبر. یہ اتباع ہے، اسے ہمیں سمجھنے کی ضرورت، اسے فالو کرنے کی ضرورت. پوری بڑے بڑے علماء ہیں آپ کے پاس، پوچھیں کسی سے پوچھیں، آپ خود پڑھے لکھے لوگ ہیں، مطالعہ کریں، کہیں تلاش کریں کہ اللہ کے رسول کے کسی صحابی نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ پوچھا ہو، اللہ کے رسول آپ کا یہ جو عمل ہے یہ واجب ہے، یہ سنت ہے کہ مستحب ہے؟ اللہ کے رسول حکم تو ہم نے آپ کا سن لیا ہے، یہ بھی بتائیں کہ یہ فرض ہے کہ یہ واجب ہے کہ یہ سنت ہے، نہ کریے تو گزارا ہو جائے گا. ہاں اللہ کے رسول نے ایسے سوال کیے، ضرور کیے، لیکن تب کیے جب وہ اس عمل کو اور اللہ کے رسول کے اس فعل کو آپ کسی وجہ سے اپنا نہیں سکتے تھے. اللہ کے رسول یہ وجہ ہے، آپ کا قول تو مجھ تک پہنچا ہے لیکن میرا عذر یہ ہے میں یہ کر نہیں سکتا. پھر اللہ کے رسول کہتے تھے ہاں تمہارے لیے آلٹرنیٹ یہ. لیکن یہ جو ہماری گندی عادت ہے، یہ جو ہمارا مزاج آج کل بن گیا ہے، کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آ جائے، عمل آ جائے، مسئلہ آ جائے، سب سے پہلا سوال ہمارا اپنے امام سے، اپنے استاد سے یہ ہوتا ہے کہ حضرت یہ بتائیں کہ یہ فرض ہے کہ واجب ہے کہ سنت ہے. یاد رکھیں ان چیزوں کا کنسپٹ ایک مومن اور مسلمان کی عملی زندگی کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول نے دیکھا جب نے جوتے اتار، اللہ کے رسول کا جوتا اترا، سارے صحابہ نے اتار دی، یہ نہیں پوچھا کیوں اترا، وہ تو پھر اللہ کے رسول نے بتایا اصل میں میرے صحابہ بات یہ ہے مجھے پتہ نہیں چلا کہیں میرے جوتے کے اندر تھوڑی سی کہیں نجاست لگ گئی تھی اور میں نے اسی طریقے سے نماز پڑھنا شروع کر دی تو جبریل امین نے آ کر مجھے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جوتا اتار دیں، آپ کے جوتے کے اندر غلاظت، جوتا آپ کا پاک نہیں ہے، تو میں نے اس لیے اتاری. یاد رکھیں کہ ہلکی سی نجاست اگر آقا دو جہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے کے اندر بھی ہو تو اللہ رب العالمین کے ہاں قبول نہیں ہے. جہاں انسان کا ظاہر اور باطن ہی نجاستوں کے اندر ڈوبا ہوا ہو وہاں ہمارا کیا تصور ہے کہ وہاں کوئی چیز قبول ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول نے یہ مثال بیان فرمائی، فرمایا کہ ایک آدمی اللہ کے لیے جو محنت کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو وہ بڑا پیارا لگتا ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے جو محنت کرے اللہ کو وہ بڑا پیارا لگتا ہے، بڑا پیارا لگتا ہے. اللہ کے ڈر سے، اللہ کے ڈر سے آنکھ سے نکلا ہوا ایک آنسو یہ جہنم کی آگ کو بجھا دیتا ہے. اللہ کے خوف اور اللہ کے ڈر سے نکلا ہوا ایک آنسو یہ اللہ کی بنائی ہوئی جہنم پر بھاری، بشرطے کہ اللہ کے لیے نکلا ہو. جو قدم انسان جب ہم چلتا ہے یہ زمینوں پر، انسان کے پاؤں پر کتنی دھول پڑتی ہے، کتنی دھول پڑتی ہے. فرمایا کہ جو قدم اللہ کے لیے اٹھے اور اس قدم پر دھول پڑ گئی، جہاں جہاں وہ دھول پڑ گئی نا وہاں جہنم کی آگ نہیں پہنچے.
اللہ کے لیے محنت. من سلک طریقا یلتمس بہ علما سہل اللہ بہ طریقا الى الجنہ, جو اللہ کے لیے علم حاصل کرنے کے لیے, اللہ کا دین حاصل کرنے کے لیے, اللہ کے دین کی کوششوں میں جو صرف سفر کرتا ہے, وہ سفر اپنی منزل کی طرف نہیں کرتا, وہ سفر جنت کی طرف کرتا ہے. اللہ کے لیے محنت, اتنی سی محنت. اللہ کے رسول نے فرمایا بندے نے تھوڑی محنت نہیں کی, اشعث اغبر, شکل ہی بدل گئی, کپڑے ہی بدل گئے, کپڑوں کے رنگ بدل گئے, چہرہ بدل گیا, بال بکھر گئے. وہ اللہ کے گھر میں آیا, پتہ نہیں کہاں سے چلا تھا, آ کر یا ربی یا ربی یا ربی کہہ کر اللہ کو پکارنے لگا. چاہیے تو یہ تھا کہ اس کے ہاتھ اٹھنے سے پہلے ہی اللہ رب العالمین اس کی ضرورتیں پوری کر دیتا, اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا, اسے جنت کا پروانہ دے دیتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن اس کھوٹی قسمت والے کو کیا پتا, مطعمہ حرام و مشربہ حرام و ملبسہ حرام فانا یستجاب لہ, کہ اس کا ظاہر و باطن ہر قسم کی نجاستوں اور پلیدگیوں سے بھرا ہوا ہے, اگر اللہ اس کی دعا کا جواب دے تو کیسے. مطعمہ حرام و ماکلہ حرام و مشربہ حرام و ملبسہ حرام, کپڑے اس نے جو پہنے ہوئے تھے وہ دو نمبر پیسے سے پہنے ہوئے تھے, دھوکے اور فراڈ سے پیسہ حاصل کیا گیا تھا. ماکلہ حرام, جو کھایا تھا وہ حرام تھا, وہ نجس تھا. وہ مشربہ حرام, اس کا پینا بھی حرام تھا, اس کا کھانا بھی حرام تھا, اس کا لباس بھی حرام کا تھا, وہ نجس تھا, وہ ظاہری طور پر نجس تھا یا باطنی طور پر نجس تھا. فانا یستجاب لہ, کتنی اس نے اتنی محنت کی, فانا یستجاب لہ, لیکن اس کی دعا وہ اللہ کے در کے اندر بالکل رائے گاہ ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. یہ اتنی یاد رکھیں کہ عظیم اور اتنی خطرناک حدیث ہے, صرف ایک مومن انسان اسی اپنے پلے سے باندھ لینا تو انسان کو زندگی میں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ کاروبار کے اندر دو نمبری علیحدہ چیز ہے, نماز علیحدہ چیز ہے, جھوٹ بولنا علیحدہ چیز ہے, نماز علیحدہ چیز ہے, فراڈ کرنا علیحدہ چیز ہے, زکوٰۃ دینا علیحدہ چیز ہے, لوگوں کو دھوکہ دینا علیحدہ چیز ہے, اللہ کے رستے میں خرچ کرنا علیحدہ چیز ہے. کوئی نہیں, اگر میں نے وہاں کسی کی زمینوں پر قبضہ کر رکھا ہے, کسی کی فصلوں پر قبضہ کر رکھا ہے, دکان میں میں دو نمبری سے کما رہا ہوں, لوگوں کو دو نمبر چیز بیچ رہا ہوں, میں نے لوگوں کا مال اور گودام جو ہے وہ دبایا ہوا ہے, وہ ایک علیحدہ چیز ہے, میں اللہ کے رستے کے اندر بھی تو دے رہا ہوں. ہمیں شیطان نے یہ لولی پاپ دیا ہوا. اللہ کے رسول کی حدیث بالکل اس کے الٹ ہمیں کہانی بتا رہی ہے. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات, لوگوں پاک کھاؤ اور پاک چیز ہی اللہ کے رستے میں لے کر آؤ, کیونکہ اللہ بھی پاک ہے اور وہ پاک چیز کے علاوہ کوئی چیز قبول نہیں کرتا. اس چیز کو اپنے ذہن میں ہر وقت ایک مومن مسلمان کو رکھنا چاہیے. جتنی مرضی ہم نے اصل میں دین اور دنیا کو جدا کر دیا, دین اور دنیا کو جدا کر دیا, دو نمبری, حرام خوری, ملاوٹ, جھوٹ, فراڈ, ہم سارا کچھ سارے جہاں سے لپیٹ کے آ کر اللہ کے در کے اندر بیٹھ جاتے ہیں. میں نہیں کہتا, اللہ کے رسول کی حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ جس کا کھانا پینا, جس کا لباس حرام کا ہو, اللہ رب العالمین کے گھر میں آنے سے بہتر ہے وہ اپنے گھر کے اندر ہی بیٹھے. ہاں, ایک شرط کے ساتھ آئے کہ وہ توبہ کر کے آئے, جس کے ساتھ اس نے ظلم کیا ہے اس ظلم کو لوٹا کر آئے تو اللہ تعالیٰ اس کی عبادت کو قبول کرتا, ورنہ قبول نہیں کرتا. اللہ اکبر. اور یہ حرام روزی, اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم سب اللہ کے حکم سے جنت میں جاتے ہیں. ایک مومن مسلمان جو ہے اس کا شوق ہے, اس کا ذوق ہے کہ میں جنت میں جاؤں, اور اسے جنت میں جانا بھی چاہیے, اس کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے, اور یہ کوئی ایسا مشکل عمل نہیں ہے کہ کوئی انسان کہے کہ پتہ نہیں کتنی مشکل سے جنت ملے گی. یاد رکھے, اگر کوئی انسان جانا چاہے نا تو جنت میں جانا انتہائی آسان, کوئی مشکل نہیں. مشکل صرف اتنی سی ہے کہ یہ جو اللہ نے دل و دماغ انسان کے اندر چھوٹے چھوٹے سے رکھے ہیں نا, انسان ان کو تھوڑی سی لگام ڈال کے رکھے, ان کو بے ہنگم نہ ہونے دے, ان کو بے قابو نہ ہونے دے, ان کو آؤٹ آف کنٹرول نہ ہونے دے,
ان کو باؤنڈری سے باہر نہ جانے دے، اتنا سا عمل کر لیں جنت آسان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، من اکل طیبا، جس انسان نے حلال اور پاک کھایا، جس انسان نے حلال اور پاک بنایا، جس انسان نے حلال اور پاک پہنا، جس انسان نے حلال اور پاک پیا، من اکل طیبا وعمل فی سنت، اور اس نے پوری زندگی یہ کوشش کی کہ میری زندگی یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، حلال رزق کمایا، حلال ہی کھایا، اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی اس نے کوشش کی. وَأَمِنَ النَّاسُ بَوَائِقَهُ، اور رب کی کسی مخلوق کو تنگ نہیں کیا، رب کی مخلوق کو اذیت نہیں دی، بلا وجہ کسی کے ساتھ ویر نہیں پالا. دخل الجنہ، وہ انسان جنت میں داخل ہو. ہے جی کوئی مشکل کام کہ بندہ کہے کہ یہ تو میں تو نہیں کر سکتا، مجھ سے تو نہیں ہو سکتا، یہ تو جی فلاں بندہ ہی کر سکتا ہے جو اتنا مالدار ہو، یہ تو فلاں بندہ ہی کر سکتا ہے جس کے اندر اتنی طاقت ہو، یہ تو فلاں بندہ ہی کر سکتا ہے جس کے پاس جو ہے اتنا مال و زر ہو، اتنا کچھ ہو، یا اونچی سیٹ پہ بیٹھا ہو. صرف تین کام، من اکل طیبا، حلال رزق کمائیں، حلال کھائیں، حلال کی کوشش کریں، اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں، اور رب کی مخلوق کو تنگ نہ کرے، رب کی مخلوق کو تنگ نہ کرے. وہ کسی شکل کے اندر ہو، کسی صورت کے اندر ہو، وہ بیوی کی صورت میں ہے، وہ بچے کی بچوں کی صورت میں ہے، وہ بھائیوں کی صورت میں ہے، وہ رشتہ داروں کی صورت میں ہے، وہ پڑوس اڑوس کی صورت میں ہے، وہ گلی محلے والوں کی صورت میں ہے، وہ انسان کے کاروبار کے معاملات کی صورت میں ہے، وہ آپ کے ساتھ کاروباری پارٹنرشپ کی صورت کے اندر ہے، حتیٰ کہ گلی اور کوچوں میں گھومنے اور پھرنے والے کتے اور پلوں کی صورت میں کیوں نہیں. اللہ کی مخلوق اس کے شر سے محفوظ ہے. دخل الجنہ، وہ انسان جنت میں داخل ہو جائے. کتنی چھوٹی سی مختصر سا نسخہ، ہر انسان اس کے لیے کوشش کر سکتا ہے، اس پر عمل کر سکتا ہے. اللہ اکبر. انما یتقبل اللہ من المتقین، یاد رکھیں اللہ رب العالمین ایری غیری چیز قبول نہیں کرتا، ایری غیری چیز قبول نہیں کرتا. ہم دنیا دار ہیں نا، ہم نے بھی کسی کو کوئی گفٹ دینا ہو، کوئی چیز پیش کرنی ہو، تو ہم اگلے کے سٹیٹس کے مطابق دیکھتے ہیں، ایسے ہی ہے کہ نہیں؟ اگر میں اس کے سٹیٹس کے مطابق نہیں پہنچ سکتا تو بندہ کیا کہتا ہے، یار نہ ہی دیو، کیوں یہ چیز اس کے سٹیٹس کے مطابق نہیں، ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ انسان یہ دیکھتا ہے کہ جو میں گفٹ دے رہا ہوں یہ اس کے قابل بھی ہے کہ نہیں، یہ اس کے مقام اور مرتبے پر ہے بھی ہے کہ نہیں. انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ رب العالمین وہ چیزیں ایکسیپٹ کرتا ہے نا، وہ ایک خاص لیول تقوی کا، طہارت کا، پاکیزگی کا، پاکیزگی کا، حرام سے دور ہونے کا، اللہ رب العالمین اس سٹیٹس پر آ کر چیزیں قبول کرتا ہے، پھر وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو اللہ قبول کر لیتا ہے. لیکن اگر کسی قسم کی اس کے اندر ملاوٹ ہے، کسی قسم کی گراوٹ ہے، کسی قسم کی اس کے اندر یوں کہہ لیں کہ خباثت ہے، اللہ رب العالمین کسی بھی قسم کی گندی چیز کو قبول نہیں کرتا، حرام چیز کو قبول نہیں کرتا. ہم کہیں جی چلو ادھر سے میں نے دو نمبری کی تھی، اتنے پیسے میں اللہ کے رستے میں دے دیتا ہوں. وہ بے شک سارے ہی دے دے بندہ، وہ انسان کے لیے نعمت کیا ہو سکتا ہے، وہ انسان کے لیے مصیبت بن جائے، انسان کے لیے مصیبت بن جائے. انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ تو پاک چیز قبول کرتا ہے پاک لوگوں سے کرتا ہے، نہ حرام لوگوں سے کرتا ہے نہ حرام چیز کرتا ہے. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اس کو سمجھنے سے پہلے دو چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی میں آتی ہیں، یا انسان کماتا ہے یا انسان خرچ کرتا ہے، دو ہی چیزیں ہیں نا، یا انسان کما رہا ہے یا انسان خرچ کر رہا ہے. اب ان چیزوں کی چار شکلیں بنتی ہیں، کون کون سی؟ کہ انسان حرام ہی کما رہا ہے اور حرام ہی خرچ کر رہا ہے، حرام کمایا حرام خرچ کیا، یا انسان نے حرام کمایا حلال جگہ خرچ کر دیا. تیسری شکل
حلال کمایا حلال جگہ خرچ کر دیا، اور چوتھی شکل حلال کمایا اور حرام جگہ لگا دیا، پانچویں شکل کوئی نہیں بنتی. یہ جو تین شکلیں ہیں نا، حرام کمایا حرام ہی لگایا، وہ بھی مصیبت. حرام کمایا حلال جگہ لگایا، وہ بھی مصیبت. اور حلال کمایا حرام جگہ لگایا، وہ بھی مصیبت. ایک ہی رستہ بچتا ہے کہ انسان حلال کمائے اور انسان حلال جگہ لگائے، باقی تینوں رستے انسان کو جہنم میں لے کے جانے والے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، یہ اتنا جیسے سننے میں بات ایزی ہے، حقیقت میں ایزی نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربه حتی یسأل عن خمس، جب تک انسان ان چیزوں کو اللہ کے سامنے واضح نہیں کر دے گا، ان کے جواب نہیں دے لے گا، اللہ کو مطمئن نہیں کر لے گا، وہ اللہ کے سامنے سے ہٹ نہیں سکے گا. اتھے تے زمان تمی ہو جانی ہے، اتھے انسان جو ہے وہ ملک سے بھی فرار ہو جاتا ہے. انسان کو بسا اوقات قانون کی کمزوریاں بھی بچا لیتی ہیں. بے شمار اس دنیا میں سلسلے چلتے ہیں، ذرا یہ تو سوچیں کہ اللہ رب العالمین کے ہاں کیا چیز چلے. لا تزول، ہل نہیں سکو گے، یہ بات یاد رکھو. ادھر تو ہم بڑا آسانی سے کہتے ہیں ویکھی جائے گی، او کر لیں گے، او ساری دنیا ہی کر دی ہے. یہ تو جب انسان کی دم پر پیر آتا ہے نا، پھر پتہ چلتا ہے کہ انسان کر لیں گے کہ کیسے ساری دنیا کے ساتھ ہوتا ہے. پھر انسان یہی سمجھتا ہے کہ ساری دنیا کی مصیبت میرے سر پہ، اور وہ اتنا سخت مرحلہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی، قرآن نے اس کا ذکر فرمایا کہ انسان کہے گا، اے اللہ ساری دنیا جو ہے یہ پکڑ کے جہنم میں پھینک دے، مجھے بچا لے. اتنی خطرناک سچویشن. اور اس کے اندر یہی دو سوال ہے بندیا، دس کمایا کی سی تے کتھوں سی، تے جڑا کمایا سی تے لایا کتھے سی. بس سمپل سا سوال. اس دنیا میں بھی یہ نیب والے ہیں، یہ ٹیکس والے ہیں، یہ ایف بی آر والے ہیں، ہیں جی. یہاں انسان بڑی ان کے ساتھ دو نمبریاں کر لیتا ہے، پیسے چلا لیتا ہے، دو نمبر سلپیں دے دیتا ہے، بڑے کچھ سسٹم چلا لیتا ہے. بندہ یہ سوچے کہ اللہ کے ہاں بھی کوئی سسٹم چل سکے گا؟ سمپل سا سوال. ہر روز اپنے آپ سے رات کو کام کرنے والا بندہ یہ سوچا کرے، دکان میں کام کیا، کاروبار کیا، بزنس کیا، سرکاری جاب کی، کہ آج میں نے کمایا کہاں سے، کمایا کتنا ہے اور کہاں سے ہے، کہیں میں نے کوئی ظلم اور زیادتی تو نہیں کر دی. اور پھر جب جو کما لیے ہے، اب یہ لگانا کس جگہ پہ. اللہ اکبر. ہم بڑی آسانی سے، ہاں جی، بڑا پولا جا منہ کر کے ہم یہ کہہ دیتے ہیں، کافر تو ہیں ہی سارے جہنمی، کہہ دیتے ہیں بالکل جہنمی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن اگر قوم کی بات کریں، نیشن کی بات کریں، اگر عمل کی بات کریں، فکر کی بات کریں، اللہ اکبر. میں نے سکرین شاٹ سنبھال کے رکھا ہے تاکہ کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو اسے ثبوت کے طور پر دکھایا جا سکے. یورپ کا ملک ہے آئرلینڈ، آئرلینڈ غالب، وہاں کے ایک ریلوے ملازم نے اپنی ہائی کورٹ کو، اپنے جج کو ایک لیٹر لکھا، اور اس میں کیا لکھا، اس نے کہا، سرکار کیا ہماری سرکار کے پاس اتنے ہی پیسے وادھو ہیں؟ میں ریلوے کا ملازم ہوں، مجھے ایک لاکھ اور سم تھنگ جو ہیں وہ ڈالر مجھے سالانہ حکومت دیتی ہے. میں ہر روز صبح دفتر جاتا ہوں، کافی اور سینڈوچ کھا کر پی کر گھر واپس آ جاتا ہوں، میرے پاس کرنے کا کام ہی کوئی نہیں ہوتا، میرے پاس کرنے کا کام ہی کوئی نہیں ہوتا. سرکار اگر اس دفتر میں کام نہیں تو مجھے کسی اور دفتر کے اندر بھیج دے، اگر جس دفتر میں کام نہیں تو مجھے کسی اور دفتر میں بھیج دے. یہ کون ہے؟ یہ کافر ہے جو سیدھا جہنم میں جائے گا. اور ایک ہم مسلمان ہیں کہ جن کا دعویٰ اور خواہش ہے کہ ہم سیدھے جنت میں جائیں گے. اور خواہش کیا ہے؟ سرکار حاضریاں لوا لوا مر گئی، بائیو میٹرک سسٹم چلا چلا مر گئی، لیکن ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ سرکاری نوکری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ویلیاں کھانیاں، کام ہم نے نہیں کرنا، کام کرنا ہم پر حرام. سرکار مشینیں لگائے، مشینیں بنا کر ہمیں پیسے دے اور ہم ویلے کھائیں. آج صبح جنگ اخبار کی رپورٹ ہے، اگر آپ نے پڑھی ہے کہ نہیں، یہ جو پوری رپورٹ بنتی ہے نا ملک کی، ہمارے ملک کی پولیس نمبر ون کرپٹ،
ہمارے ملک کی عدالیہ نمبر ٹو، عدلیہ نمبر ٹو پر کرپٹ میں نہیں کہہ رہا، میرے پاس سکرین شاٹ موجود۔ یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، ہم کہتے ہیں جی ہمارا ملک کرپٹ ہو گیا، ہمارا ملک جو ہے وہ ہماری معیشت کریش ہو گئی، فلاں ہو گیا، ڈھمکا ہو گیا۔ بھائی یہ کوئی امریکہ نہیں کر رہا، یہ کوئی یہودی اور اسرائیلی نہیں کر رہے، یہ میں اور آپ اپنے ہاتھ سے کر رہے ہیں، یہ قرآن پڑھ پڑھ کے کر رہے ہیں، نمازیں پڑھ پڑھ کے کر رہے ہیں، دعائیں مانگ مانگ کے کر رہے ہیں۔ یہ تصور ہی ختم ہو گیا ایک مسلمان کے ذہن سے، دماغ سے، کہ بھائی ہم نے حلال کمانا ہے، حلال خرچ کرنا، حلال طریقے سے کمانا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میرے بھائیوں، یہ چیز جتنی سننی آسان ہے، یہ کرنی اتنی مشکل ہے۔ اور یاد رکھیں، یہ انسان کی طرف سے، یہ انسان پر اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی۔ حضرت علی کا ایک واقعہ ہے، ان کے ساتھ ان کا غلام تھا، بغداد کی کسی مسجد میں گئے، تھوڑا سا کام ہو گیا، جیسے بندہ کہتا جی میں گیا تو میں آیا۔ وہاں ان کا خچر تھا، باہر ایک کالا غلام کھڑا تھا، ویسے ہی بیچارہ غلام تھا، کمزور تھا۔ انہوں نے کہا چل بھائی تم ایسا کرو، یہ دو منٹ میرا خچر پکڑ لو، باندھنے کی جگہ نہیں ہے۔ جناب علی اندر گئے، کو دو چار پانچ منٹ لگا کر جب باہر آئے تو کیا دیکھا کہ غلام بھی غائب، خچر تو کھڑا ہے لیکن اس کی لگام بھی غائب۔ اب وہ بیچارہ نہیں لے کے جا سکتا ہوگا، کوئی ہوگا مسئلہ۔ اور ساتھ روایت کے الفاظ ہیں کہ حضرت علی نے اپنے ہاتھ میں دو درہم بھی پکڑے ہوئے تھے، کہ ماڑا بندہ سی، چلو اس نے پانچ دس منٹ میرے خچر کی رکھوالی کی، میں اسے دو درہم دے دوں گا۔ اب وہ تو لے کے غائب ہو گئے۔ جو ساتھ جناب علی کے خادم تھا، جناب علی نے کہا چلو یار جو ہوا سو اللہ، پھڑ دو درہم جا اور جا کر وہاں سے خچر کی لگام لے، ہم اپنا کام کریں۔ وہ جب وہاں بازار میں گیا تو کیا دیکھا کہ وہی غلام اسی خچر کی لگام دو درہم کے اندر بیچ رہا ہے۔ وہ لگام بھی لے آیا، اب اس سے لایا، کسی سے لایا، اور جا کر حضرت علی کو واقعہ بھی کیا سنایا۔ جناب علی نے کہا بے وقوف قسمت سڑا شخص، اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتا ہے، اصل میں دو درہم اس کی قسمت میں تھے اگر وہ تھوڑا سا صبر کر لیتا، لیکن اس نے صبر نہیں کیا اور حرام کے ذریعے دو درہم تو لے لیے لیکن اپنا منہ کالا کر لیا۔ دو درہم تو ویسے بھی اسے اللہ تعالیٰ دینے والا تھا۔ تو یاد رکھیں کہ اللہ رب العالمین، یاد رکھیں کہ انسان کو آزماتا ہے، یہی آزمائش ہے نا، یہ دنیا اسی لحاظ سے امتحان گاہ ہے۔ رزق انسان کی قسمت میں رب نے لکھا ہوتا ہے، جو رزق لکھا ہے وہ مل کر رہے گا، یاد رکھیں، وہ کبھی جا نہیں سکتا، کسی اور کو نہیں مل سکتا، کسی اور کو نہیں مل سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کوئی انسان تب تک اس دنیا سے نہیں جائے گا حتیٰ یستکمل رزقہا، حتیٰ کہ اپنی قسمت کا ایک ایک دانہ اور ایک ایک ذرہ وہ کھا نہیں لیتا۔ تو جب میرا رزق وہ آنا ہی میرے پاس ہے، تو میرے بھائیوں پھر ہمیں اس قسم کی نیچ اور ہیچ حرکتیں کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ چیز سمجھنے کی ہے، اسے اپنے دماغ اور ذہن میں جگہ دیں۔ یہ اتنی بڑی اور اتنی اہم چیز ہے کہ یہ انسان کے جنت اور جہنم کا فیصلہ کر دیتی ہے۔ اور یاد رکھیں، علماء نے اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ یہ جو حرام رزق ہے، یہ صرف انسان کو تباہ نہیں کرتا، یہ انسان کی نسلوں کو بھی لے کر ڈوب جاتا ہے۔ یاد رکھیں، میں ہوں نا، سیدھی سی بات ہے، یہ اس میں کون سی ڈھکی چھپی باہر، انسان نے جانا ہے، میں بڑا بنا رہا ہوں، بڑا جوڑ رہا ہوں، بڑا کر رہا ہوں، کس لیے؟ اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے، یہ فلاں کے لیے، یہ فلاں کے لیے، فلاں کے لیے۔ کل کیا ہونے والا ہے یہ مجھے اور آپ کو پتہ ہے؟ میں کبھی سوچتا ہوں، ہمارے دادا اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، بہت بڑے عالم تھے، زمیندار آدمی تھے، پتہ نہیں کیا کچھ انہوں نے بنایا، زمینیں بنائیں، پتہ نہیں کیا کیا بنایا، یقین جانے کہ وہ ہمارے بنے ہوئے گھر کھنڈر بن گئے۔ یہ نہیں کہ چھوٹے چھوٹے گھر، چنگے بھلے اچھے بڑے گھر ہیں، ہمیں وہاں رہنا ہی نصیب نہیں ہوا، وہ کھنڈر بن گئے۔ وہ زمینیں ہم نے کبھی آج تک وہاں ایک بیج نہیں پھینکا۔ کون سی چیز کس نے استعمال کرنی ہے، کس نے استعمال نہیں کرنی، کون ہنڈائے گا اور کون نہیں ہنڈائے گا، یہ میں اور آپ نہیں جانتے، یہ میں اور آپ نہیں جانتے۔
اس لیے میرے بھائیوں اس دنیا کے پیچھے انسان کو بہت زیادہ باولا نہیں ہونا چاہیے، انسان کو بھوکا نہیں ہونا چاہیے، عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ، حلال کے ساتھ۔ رسول اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی نے اپنے بیٹے کو ایک نصیحت کی، یا بنی اذا طلبت الغنا فطلبه بالقناع، بیٹے ضرور دنیا تلاش کرو، دنیا ہے، محنت کرنی ہے، کمانا ہے، لیکن یاد رکھو بالقناع، اپنے اس دنیا کمانے میں اپنے ایمان کا سودا نہ کر لینا، کہیں اپنے عزت نفس کا سودا نہ کر لینا۔ ضرور کماؤ لیکن احتیاط کے ساتھ کماؤ۔ فَإِنَّهَا مَالٌ لَا يَنْفَدْ، یہ تو ایسا مال ہے، یہ جو قناعت ہے نا، قناعت یہ ایسی چیز ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ وَالطَّمَعُ، اور جس انسان کی طبیعت میں طمع بھر جائے نا، وہ ایسا فقیر ہے، اسے ساری دنیا بھی مل جانا تو اس کی رال ٹپکنا بند نہیں ہوتا۔ اس لیے میرے بھائیو، ہم سب جتنے ہیں یہاں، اللہ تعالیٰ نے سب کو روزگار دیا ہوا ہے، اللہ نے سب کی روزی لگائی ہوئی ہے، کوشش کریں، زیادہ کوشش کریں، محنت کریں، احرص علی ما ينفع، کوشش کریں کہ انسان اچھا رزق کمائے، بہتر کمائے، لیکن بالقناع، قناعت کے ساتھ کمائے۔ انسان اپنے ایمان کا سودا نہ کرے، انسان اپنے عمل کا سودا نہ کرے، اور نہ اپنے لیے زہر کمائے، نہ اپنی اولاد کے لیے کمائے۔ اس چیز کو اپنے پلے سے باندھ لیں، اور یہی چیز ہے جو انسان کو جنت میں لے جانے کا سبب ہے۔ لیکن اگر یاد رکھیں، کپڑوں میں حرام آ گیا، پیٹ میں حرام چلا گیا، یا کہیں کوئی اور اس قسم کی چیز آ گئی، اللہ رب العالمین طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ بھی طیب ہے اور وہ طیب کے علاوہ کسی چیز کو پسند نہیں کرتا۔ رسول اللہ کی حدیث ہے، جس نے شراب پی 40 دن نماز قبول نہیں ہوتی۔ مفسرین نے، محدثین نے اس کی شرح لکھی، یہ 40 دن کی سائنس کیا ہے؟ فرمایا کہ انسان جو چیز کھا لیتا ہے نا، اس کے اثرات 40 دن تک اس کے جسم کے اندر رہتے ہیں۔ جو انسان ایک مرتبہ چیز کھا لیتا ہے، اس کے اثرات 40 دن تک انسان کے جسم میں رہتے ہیں۔ اور جس انسان نے حرام کمایا ہی اتنا ہے کہ اس کا گوشت ہی حرام کا بن گیا ہے، اب بتائیں کہ کب وہ ختم ہو، نہ وہ ختم ہو اور نہ جان چھوٹے۔ اس لیے میرے بھائیوں، رزق حلال کی کوشش کریں، رزق حلال کمائیں، رزق حلال کھائیں، اللہ رب العالمین اسی کے اندر برکت ڈالے گا، اسی سے ہماری ضرورتیں پوری کرے گا، اور جو ہمارا مقصد ہے، جو ہمارا مطلب ہے، وہ رزق حلال ہی سے پورا ہوتا ہے، اور کوئی طریقہ ہی نہیں کہ ہمارا مطلب کوئی پورا ہو سکے۔ تو اس لیے اللہ رب العالمین سے ہم سب کو ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو رزق حلال عطا فرمائے، رزق حرام سے محفوظ فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ظلم اور زیادتی کرنے سے اللہ رب العالمین محفوظ فرمائے، اور اگر کبھی کسی انسان سے جو انجانے میں ہوئی، جانے میں ہوئی، جو پتہ اللہ تعالیٰ انسان اسے واپس لوٹائے، جو انجانے میں ہوئی اللہ تعالیٰ اس کی اللہ رب العالمین سے معافی مانگے، اور کوشش کریں کہ اللہ کی مخلوق کو انسان تنگ نہ کرے۔ یہی راستہ ہے کامیابی کا، اور یہی راستہ ہے عزت کا، اور یاد رکھیں یہی راستہ ہے اس قوم اور ملک کی ترقی کا۔ اگر ہماری قوم نے یہ کرپشن نہ چھوڑی، یہ دو نمبری نہ چھوڑی، تو یاد رکھیں ہم ہوں یا ہماری نسلیں ہوں، اسی طریقے سے ہم یہ پرابلمز اور اسی طریقے سے یہ معاملات ہم فیس کرتے رہیں گے۔ یہ چیز اگر بہترین ہو سکتی ہے، خوبصورت ہو سکتی ہے، تو یاد رکھیں یہ رزق حلال سے ہو سکتی ہے، رزق پاک سے ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو معاف فرمائے، اور نیکی کی توفیق عطا فرمائے۔